बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। आज मैं सबको वेलकम करता हूँ, फेडरल मिनिस्टर्स को, एम्बेसडर नोंग ड्रोंग, बिज़नेस कम्युनिटी चाइनीज़ पाकिस्तानी, और ये बड़ा ख़ास ओकेजन है कि हम ये बिज़नेस फोरम पाक चाइना बिज़नेस फोरम इन्वेस्टमेंट और बिज़नेस के लिए इसलिए ये इम्पॉर्टेंट है कि हमें गवर्नमेंट को आपकी फ़ीडबैक चाहिए कि किस तरह की मुश्किलात आपके सामने आती हैं इसको आगे प्रमोट करने के लिए, अपनी ट्रेड और इन्वेस्टमेंट दोनों मुल्कों के बीच में आगे बढ़ाने के लिए हमें आपकी फ़ीडबैक चाहिए। एक चीज़ जो मुझे इन 3 सालों में मुसलसल एक फ़ीडबैक मिली वो ये कि, और ये चाइनीज़ एम्बेसडर ने मुझे बताया कि हम इंसेंटिव्स भी देते हैं चाइनीज़ इंडस्ट्री को और इन्वेस्टमेंट को यहाँ आने के लिए, रीलोकेट होने के लिए, लेकिन जो मसला है कि हमारा जो टाइम लगता है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, जब से इन्वेस्टमेंट की एग्रीमेंट होती है और जो इम्प्लीमेंट करने के लिए, वो बहुत ज़्यादा है। और हम जब सब एक चीज़ रियलाइज़ करते हैं कि एक इन्वेस्टर के लिए टाइम बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, टाइम इज़ मनी, तो जितना उसका टाइम ज़ाया होता है उतने उसके लिए डिसइंसेंटिव होता है एक मुल्क के अंदर इन्वेस्ट करना। तो हमारी पूरी कोशिश है, और इसमें बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के साथ बैठ के मुसलसल वो जो रेगुलेशंस जो डिले करती हैं उसको हम एलिमिनेट करते जा रहे हैं, कम करते जा रहे हैं, ताकि कम से कम रुकावटें हों। और ये सीपेक अथॉरिटी भी, ये भी मिल के दोनों सबसे ज़्यादा कोशिश ये है कि हम कैसे फैसिलिटेट कर सकते हैं बिज़नेस और इन्वेस्टमेंट को। दूसरी चीज़, ये फोरम इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि देखें, हमारा मसला ये हुआ कि हम 60s में एक इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाते जाते और बड़ी बदकिस्मती से 70s में एक नेशनलाइजेशन का प्रोग्राम हुआ, जिसकी वजह से हमारी सारी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट चोक हो गई। और वो कभी भी हमारे मुल्क के अंदर इस चीज़ का एहसास ही नहीं हुआ कि एक मुल्क की दौलत बन ही सकती, वेल्थ क्रिएशन हो ही नहीं सकती जब तक वो इंडस्ट्रियलाइज ना हो। तो आप अभी देखें कि ये हमारे लिए बड़ा तकलीफ है कि छोटे छोटे मुल्क, उनकी एक्सपोर्ट्स देखें किधर पहुंच गई हैं और हम फंसे हुए हैं वही थोड़ी सी एक्सपोर्ट्स के ऊपर। तो कैसे एक मुल्क आगे बढ़ सकता है जो एक्सपोर्ट ही नहीं करता? ये कॉमन सेंस है कि कोई भी अगर माशरे ने आगे बढ़ना है तो जब तक वो दुनिया को चीज़ें ज़्यादा बेचेगा नहीं, वो आगे कैसे बढ़ सकता है? और सिर्फ हम, अभी भी मैं देख रहा था कि एग्रीकल्चर चीज़ें, हम सब्जियां बेच रहे हैं और प्याज बेच रहे हैं, इससे तो मुल्क की दौलत ही बनने लगी। मुल्क तो तब आगे बढ़ेगा जब वो इंडस्ट्रियलाइज करेगा। और दूसरी चीज़, ये जो नई जो टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन है आईटी की, उसके अंदर भी हम, हिंदुस्तान हमारे 20 साल पहले किधर था, आज उसकी एक्सपोर्ट्स देखें और आज हमें देखें कि, और वो सिर्फ 2 सालों के अंदर, थोड़ा से 1 साल में बल्कि थोड़ा इंसेंटिव दिया है तो तकरीबन दुगनी हो गई हमारी आईटी एक्सपोर्ट्स। हमारे पास यूथ है, हमारे पास इतना पोटेंशियल है इस चीज़ का, लेकिन इसके ऊपर भी तवज्जो नहीं दी गई। पॉइंट मेरा कहने का ये है कि जो भी मुल्क आगे बढ़े हैं, सबसे ज़्यादा चाइना, लेकिन ईस्ट एशियन टाइगर्स की मिसाल दी जाती थी हमें कि वो बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ गए। लेकिन आप सारे मुल्कों को देखें तो उन्होंने एक नेशनल प्रायोरिटी बनाई एक्सपोर्ट्स करने के लिए। चाइनीज़ का प्रेसिडेंट अर्दोगान जब वो यहाँ आए तो उन्होंने भी, तुर्की का भी बड़ा बैलेंस ऑफ ट्रेड बड़ा डेफिसिट पे जाता था, तुर्की ने, उन्होंने स्पेशल प्लान करके एक्सपोर्ट्स के ऊपर एम्फसाइज किया और एक्सपोर्ट्स बढ़ी तो वो तुर्की की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऊपर गई और उनकी जीडीपी ऊपर गया। तो हमारा बहुत बड़ा हमें एडवांटेज है कि हमारे साथ दुनिया की सबसे तेज़ बढ़ती हुई इकॉनमी हमारी नेबर है, हमारी 70 साल पुरानी दोस्ती है उनसे, हम हर तरह की वो कोऑपरेशन के लिए तैयार हैं। और हमारा प्रॉब्लम ये रहा है कि हम ही नहीं तैयार इसके लिए, हमने कभी कोई इस तरह की एक नेशनल प्रायोरिटी नहीं बनाई। तो मैं अपनी गवर्नमेंट का, हमने
آہستہ آہستہ جیسے پہلے تو جو کرائسیز تھے ان کو حل کیا، سٹیبلائز کیا، پھر کرونا آ گیا، وہ سب کے سامنے ہیں. اور میں اپنی ٹیم کو، یا اسد عمر بیٹھے ہیں، میں خاص طور پہ ان کو، ان کی ساری NCOC کی ٹیم، ڈاکٹر فیصل بیٹھے ہیں، یہ ہم کئی دفعہ نگیٹیوٹی کے اندر ہم وہ چیز کو اپریشیٹ ہی نہیں کرتے جس طرح پاکستان نے کرونا سے کوپ کیا اور جس طرح ہم کووڈ-19 سے نکلے ہیں. ارد گرد تو دیکھیں ذرا ملکوں کا کیا حال بنا ہے. ہندوستان میں دیکھیں کیا ہوا ہے، مائنسز میں گروتھ ریٹ چلے گی. ایران میں دیکھیں تو 2 نیبرز کو دیکھیں، اور اس میں پاکستان کو دیکھیں کہ اکانومسٹ میگزین پاکستان کو نمبر 1 رکھتی ہے، وہ ملک جو سب سے پہلے نارمل ہو گیا، جس نے اپنی اکانومی بھی بچا لی اور اپنے لوگ بھی بچائے. تو اس کا تو کریڈٹ ہی ملتا پاکستان کے اندر. لیکن میں آج پھر سے کریڈٹ دینا چاہتا ہوں کہ یہ بھی ایک گورننس کی ایک بہت بڑا، یہ ہمارا بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے، اور ہمیں خوش ہونا چاہیے، پرائیڈ ہونی چاہیے اس میں کہ ہم اس طرح نکلیں اس سے. تو ایک کے بعد دوسرے کرائسس کے بعد ہم نے پوری اپنی گورنمنٹ کی اب الائنمنٹ کر دی ہے کہ ہم نے انڈسٹریلائز ہونا ہے اور ایکسپورٹس بڑھانی ہے، اور ہر چیز جس سے ہم اپنی جو ہمارا ملک سے باہر ڈالرز جاتے ہیں ان کو کم کرنا ہے، جس میں امپورٹ سبسٹیوشن ہے، وہ انڈسٹریز ہم نے ان کو انکریج کرنا ہے. منی لانڈرنگ ہے، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے ساری غریب ملکوں کا، کہ ان کی ایلیٹ پیسے چوری کر کے باہر بھیج دیتی ہے. وہ بھی ایک ہمارا ہی نہیں، ساری ڈیولپنگ ورلڈ کا یہ مسئلہ بنا ہوا ہے. وہ جو فیکٹ آئی پینل تھی یونائٹڈ نیشنز سیکرٹری جنرل کی، وہ کہتا ہے کہ 1000 ارب ڈالر ہر سال غریب ملکوں سے چوری ہو کے امیر ملکوں میں چلا جاتا ہے. تو وہ، اور پھر اپنا جو چائنا کے ساتھ ہم یہ جو سی پیک فیز 2 ہے، جس طرح امبیسڈر نے کہا کہ جو فیز 1 تھا وہ تو کنیکٹیوٹی تھی اور پاور پروجیکٹس تھے، جو فیز 2 ہے وہ ایک تو بزنس ٹو بزنس، اور یہ جو آج فورم بنا ہے اس کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے. لیکن دوسرا ایگریکلچر کے اوپر زور ڈالنا ہے، کیونکہ یہ ہمارا سب سے جلدی ہمارے پاس ایک انٹیپ پوٹینشیل ہے ایگریکلچر کا، جو ہم نے کبھی وہی پرانی موہنجو دارو کی ٹیکنیکس ابھی تک استعمال کرتے ہیں پاکستان میں، جبکہ چائنا کی ان کی پروڈکٹیوٹی دیکھیں وہ کدھر سے کدھر پہنچ گئے. اور پھر جو شروع میں نے بات کی کہ کیسے ہم چائنیز انڈسٹری جو ریلوکیٹ ہونا چاہتی ہے، وہ تھائی لینڈ چلی جاتی ہے، ویتنام چلی جاتی ہے، اس کو کیسے پاکستان لا سکتے ہیں، اس کے اوپر بھی بورڈ آف انویسٹمنٹ میں پورا کام کر رہا ہے، اور سی پیک اتھارٹی بھی کر رہی ہے. لیکن جو ایک چیز میں نے اور ریئلائز کی ہم چائنا سے سیکھ سکتے ہیں، وہ ان کی اربن پلاننگ ہے. پاکستان بڑی تیزی سے اربنائز ہو رہا ہے، اس کے اندر بڑی پوٹینشیل ہے اربنائزیشن میں، کیونکہ ڈیولپمنٹ اربنائزیشن ساری دنیا میں جو انڈسٹریل ریولوشن تھی وہ اربنائزیشن سے ہوئی تھی. لیکن پرابلم اس کا یہ ہے کہ ہمارے جو شہر ہیں وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہے ہیں کہ ہمیں 2 خطرے ہیں یہاں. ایک تو فوڈ سیکیورٹی، ہمارے گرین ایریاز آہستہ آہستہ غائب ہوتے جا رہے ہیں. آپ اسلام آباد دیکھیے، دگنا ہو گیا پچھلے 15 سالوں میں. لاہور کی 70% بڑھ گیا ہے صرف پچھلے 10 سالوں کے اندر. تو یہ جو پھیل رہے ہیں ہمارے شہر، یہ ہم ادھر چائنا سے بہت سیکھ سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ورٹیکل ڈیولپمنٹ گئے. ان کے بھی وہی ایشوز ہیں، بڑی آبادی تھی، انہوں نے اپنی فوڈ سیکیورٹی کے لیے اپنی زمین بچائی ہے اور پھر ورٹیکل ڈیولپمنٹ کیا. ابھی تک پاکستان میں پہلی دفعہ، بلکہ ہمیں پرمیشنز ہی نہیں، ہماری لاز الاؤ ہی نہیں کرتے تھے اوپر جانے کے لیے. تو پھیلتے جا رہے ہیں ہمارے شہر. اس کا ایک تو پرابلم یہ ہے کہ فوڈ سیکیورٹی کا آگے، اور دوسرا پرابلم یہ ہے کہ ہم پولوشن نہیں کنٹرول کر سکتے، جو لاہور کی اب سچویشن ہے. اور پھر ان کو پانی پہنچانا، بجلی، ویسٹ ڈسپوزل، یہ ساری چیزیں کنیکٹڈ ہیں. اگر جتنا پھیلتا جائے گا اتنا کم آپ ان کو سرو کر سکتے ہیں. تو یہاں چائنیز جو ان کی اربن ڈیولپمنٹ ہے یہ ریمارکیبل ہے. آپ ان کے شہر دیکھیں، ہر دوسرے سال میں بدلے جاتے ہیں. تو ان سے یہ بھی ایک اربن ڈیولپمنٹ ہے جس کے اوپر ہم نے ابھی ریئلائز کیا ہے کہ ہمارے پاس تو ایکسپرٹیز ہی نہیں ہے. تو انشاءاللہ یہ میری ابھی چائنا کو ٹرپ پلان ہو رہی ہے.
اگلے ہفتے ٹینٹیو ہے کرونا کا، سبجیکٹ ٹو کرونا کووڈ-19. تو انشاءاللہ وہ جو ٹرپ ہوگی تو اس کے اوپر بھی ہم یہ باقی چیزوں کے علاوہ اربن پلاننگ کے اوپر بھی بات کریں گے. میں پھر سے مجھے بڑا خوشی ہے کہ آج ہم نے انوگریٹ کیا یہ پاکستان چائنا بزنس اینڈ انویسٹمنٹ فورم. انشاءاللہ اس سے جو ان پٹ آئے گی اس سے ایز آف ڈوئنگ بزنس بڑھتی جائے گی. شکریہ.